السلام علیکم، عرفان خان برڈز انفارمیشن چینل میں خوش آمدید۔ ایک زبردست ویڈیو کے ساتھ آپ لوگ کو ویلکم کرتا ہوں گائز۔ لوریس ڈومیسیلا اس کا جو زولوجیکل نیم ہے، یعنی طوطے، اور وہ بھی انتہائی نایاب اور زبردست طوطے۔ یقین مانیں کہ اسی طرح کے آپ لوگوں نے کافی کم دیکھے ہوں گے۔ دیئر فور اگر آپ لوگ ہمارے چینل کے اندر نیو ہے تو ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کرے تاکہ ہمارے آنے والے ویڈیوز آپ لوگوں کو ٹائملی مل سکے۔ گائز یہ سامنے والے تار پہ جو بیٹھے ہیں نا، اس کو بولتے ہیں لوریس ڈومیسیلا۔ لوریس ڈومیسیلا ورلڈ وائڈ انتہائی نایاب اور زبردست پیرٹ ہے۔ یقین مانیں کہ اس کا اوریجن بھی یورپین کنٹریز سے ہے اور یہ یہاں پر ایشین کنٹریز میں بہت کم پایا جاتا ہے۔ اگر کسی نے زیادہ دیکھا ہے تو وہ کمنٹ باکس میں بالکل رابطہ کر سکتا ہے۔ بہت کم دیکھے ہیں لیکن کمال کے یہ پرندے ہوتے ہیں۔ پرائس اس کی کافی ہائی ہوتی ہے ڈیمانڈنگ میں۔ آپ لوگوں نے افریقن گرے پیرٹ اور را پیرٹ اسی چینل کے اندر دیکھے ہیں، لیکن یہ والا جو آپ لوگوں کے ساتھ میں شریک کرنے جا رہا ہوں نا، یہ بہت کم دیکھے ہیں اور ہمارے چینل کے اندر بھی اس کی ویڈیو فرسٹ ٹائم ہے۔ تو اسی وجہ سے ویڈیو کو خوب انجوائے کرے، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے کہ بیل آئیکن کو بھی پریس کرے تاکہ اپ کمنگ ویڈیوز آپ لوگوں کو ٹائملی مل سکے۔ گائز یہ کلوز اپ ذرا دیکھ لے، یہ کافی زبردست اور کافی اچھے پیرٹس ہے۔ خوراک بالکل سملرلی جس طرح اور پیرٹس کا فیڈنگ ہے بالکل اسی طرح اس کی بھی فیڈنگ ہے۔ آپ پہلے اس جگہ کو ذرا دیکھ لیں، دونوں کے اندر ویرائٹیز ہے۔ وہ والا جو اوپر ہے وہ بالکل ریڈ کلر کا ہے، یہ والا تھوڑا اورنج کلر شو کرتا ہے لیکن اس پہ بلیک کلر ڈامیننٹ ہے۔ یہی خاصیت ہے ان سپیشیز کی۔ اگر آپ غور سے دیکھ لیں دونوں کے اندر ویرائٹیز ہے۔ اس کے باڈی کے اوپر فیدرز اور یہ جس طرح رنگ نک پیرٹ ہوتا ہے بالکل یہ بلیک رنگ ہے۔ آپ اگر دیکھ لیں یہ نیچے جو بیٹھا ہے اور اوپر جو بیٹھا ہے وہ اس کے اندر کافی ڈیفرنسز ہے۔ گائز ذرا چیک کریں آپ۔ خوراک بالکل گرینیورز ہے، یعنی سیڈز کو بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ سبزی خور بھی ہے، ویجیٹیبلز کو بھی شوق سے کھاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ چلی وغیرہ جس طرح عام پیرٹس کو دیے جاتے ہیں سملرلی اس کو بھی دیے جاتے ہیں اور بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ پرائس اس کی اگر پی کے آر کی بات کر لے تو پی کے آر میں تقریباً 40,000 50,000 ایک پیر آتا ہے۔ یہ بہت زیادہ انٹیک سپیشی ہے، سو دیٹس وائی یہ اتنے میں آتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم اس کی پیتھوجینک اٹیک پہ بات کریں تو بیکٹیریل انفیکشن بہت کامن ہے۔ یہ اڑنے کے وہ طوطے نہیں ہیں جس طرح یہ آپ کو امیزون فارسٹ میں کافی ملیں گے، یہ اڑنے والے اتنے زبردست نہیں ہے، لیکن یہ ایستھیسٹی کے لیے بہت اچھی ہے۔ آپ ذرا اوپر جو چڑھ رہا ہے اس کو دیکھ لیں اور اس کو دیکھ لیں، ابھی کمپیریزن کا پتہ آ جائے گا۔ یہ ذرا دیکھیں، میں کلوز کرتا ہوں آپ کو، یہ دیکھ لیں، اب میں نے زوم ان کیا ہے تو آپ دیکھ لیں، کافی زبردست ہے، کافی اچھے ہے۔ اور یہی خاصیت اس چینل کی ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ اینٹیک اسپیشی شریک کرتا ہے، تو اسی وجہ سے یہ اڑنے کے لیے ہیں، اس کا میرا مطلب نہیں ہے، لیکن اس میں جو آپ دیکھ لیں خوبصورتی وہ ایکو سسٹم کے لیے بڑی فائدہ مند ہے۔ سو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں عرفان خان ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک نئی اسپیشی کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوگا۔ تب تک کے لیے ویڈیو کو انجوائے کرے، دوستوں کے ساتھ شیئر کرے، ایک پیارا سا کمنٹ مسٹ کیجئے گا آپ لوگوں کو یہ اسپیشی کیسے لگا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اپ کمنگ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔